بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم. حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام خدا کے برگزیدہ پیغمبروں میں سے ایک تھے. آپ کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام بھی اللہ کے برگزیدہ نبیوں میں سے ایک ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ خدا کے بہت برگزیدہ نبی تھے. یہودی آپ کو اپنے مذہب کا پیشوا اور بانی مانتے تھے. آپ مصر میں پیدا ہوئے، فرعون کے گھر میں پرورش پائی. جب جوان ہوئے تو ایک دن کسی مصری کو دیکھا کہ اسرائیلی اس پر ظلم کر رہا ہے. حضرت موسیٰ کو غصہ آیا، اس مصری کو مار ڈالا اور خود مدین کی طرف چل گئے. وہاں حضرت شعیب علیہ السلام کی صاحبزادی سے نکاح کیا اور 11 سال تک ان کی بکریاں چرائیں. واپسی پر طور کا واقعہ پیش آیا. آپ معجزات لے کر فرعون کے پاس آئے اور خدا کا پیغام دیا، مگر وہ نہ مانا. آخر آپ اپنی قوم کو لے کر دریا پار کر گئے. فرعون آپ کا تعاقب کرتا ہوا اپنے لشکر کے سمیت غرق ہو گیا.